बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बाबु सलातिल खौफ़ी, नमाज खौफ का बयान। नमाज खौफ किसे कहते हैं कि जब मुसलमान दुश्मन के साथ मैदान जंग में बरसर पैकार हो तो उस वक़्त जो नमाज पढ़ी जाएगी उस नमाज को सलात खौफ कहते हैं। तो वो ऐसा होगा कि आधे मुजाहिदीन दुश्मन के मुकाबले में लड़ेंगे और आधे नमाज के लिए आ जाएंगे, बाजमात नमाज पढ़ेंगे। एक रकत वो पढ़ेंगे और इमाम दूसरी रकत के लिए जब खड़ा होगा तो जिन्होंने पहली रकत इमाम के साथ पढ़ी वो आ जाएंगे, जिहाद करेंगे, और जो पहले जिहाद कर रहे थे वो आकर इमाम के साथ दूसरी रकत पढ़ेंगे। तो जब दूसरी रकत पढ़ेंगे तो जिस तरह मिसाल के तौर पर सुबह की नमाज है 2 रकत है, तो दूसरी रकत वो पढ़ेंगे, फिर इमाम सलाम फेर देगा। जब इमाम ने सलाम फेरा तो वो लोग जिन्होंने दूसरी रकत पढ़ी थी वो अपनी दूसरी रकत पढ़ के नमाज मुकम्मल कर लेंगे, और फिर जिन्होंने पहली रकत पढ़ी थी वो आ जाएंगे और ये लोग वापस जिहाद के लिए चले जाएंगे। तो वो आकर अपनी एक रकत पढ़ लेंगे। इसका फ़ायदा ये होगा कि तमाम मुजाहिदीन को बाजमात नमाज पढ़ने का सवाब मिल जाएगा। वगरना ऐसा भी हो सकता था कि एक पूरी नमाज इमाम के साथ पढ़ते, फिर दूसरे आते, फिर इमाम के साथ पढ़ते, लेकिन यह भी नबी अलैहिस्सलाम ने पसंद नहीं किया कि इससे मजमा कम हो जाएगा, बल्कि सारे के सारे यूँ हों कि सबको बाजमात नमाज पढ़ने का सवाब मिल जाए और सारे बाजमात नमाज पढ़े और एक ही इमाम के पीछे पढ़े। तो इससे मालूम होता है कि बाजमात नमाज पढ़ने की शरीयत में क्या अहमियत है कि मैदान जंग में बरसर पैकार होने के वक़्त भी उसकी इजाज़त नहीं है कि जमात को छोड़ा जाए। तो फिर हम लोग जो है छोटी छोटी अपनी ज़रूरियात के तहत या अपने छोटे मोटे उज़र की बिना पर जमात को छोड़ देते हैं। अल्लाह ताला हमें समझ नसीब फरमाए। किताब को देखे अल-फ़स्ल अव्वल अन सालिम इब्न अब्दुल्लाह इब्न उमर अन अबीही क़ाल। हज़रत सालिम बिन अब्दुल्लाह बिन उमर अपने वालिद से रिवायत करते हैं, यानी हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से रिवायत करते हैं। क़ाल, वो फरमाते हैं कि ग़ज़वतु मअ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबल नजदिन। फरमाते हैं कि हमने नबी अलैहिस्सलाम के साथ नजद की तरफ जिहाद के लिए गए। हम नबी अलैहिस्सलाम के हमरा नजद की तरफ जिहाद के लिए गए। फवाज़ैन अल-अदुव्वा, जब हम दुश्मन के आमने सामने आ गए, फसाफ़ना लहुम, और हमने सफ़े बना ली, यानी मुजाहिदीन जिस तरह सफ़े बनाते हैं कि सामने दुश्मन का लश्कर है उसने सफ़े बनाई, यहाँ पर मुसलमानों के लश्कर ने सफ़े बनाई। तो फरमाते हैं कि जब हमने सफ़े बना ली फ़क़ाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली लना, जब हमने सफ़े बनाई तो नबी अलैहिस्सलाम खड़े होकर हमें नमाज़ पढ़ाने लगे। फ़क़ामत ताइफ़तुम माहू, तो मुजाहिदीन में से एक गिरोह यानी आधे लोग नबी अलैहिस्सलाम के साथ खड़े होकर नमाज़ पढ़ने लगे। वक़बलत ताइफ़तुन अलल अदुव्वी, और आधे जो है ये दुश्मन के मुकाबले में खड़े हो गए। आधे नमाज़ पढ़ रहे थे, आधे दुश्मन के मुकाबले में खड़े जिहाद कर रहे थे। वरका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमम माहू, नबी अलैहिस्सलाम ने उन लोगों के साथ जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ नमाज़ पढ़ रहे थे उनके साथ उन्होंने रुकू किया, व सजद सजदतैन, और 2 सजदे किए, यानी एक रकत उनको पढ़ाई। सुम्मन सरफू मकान ताइफ़तिल्लती लम तुसल्ली, उन लोगों ने एक रकत पढ़ी नबी अलैहिस्सलाम के साथ, फिर वो लोग आ गए उन लोगों की जगह जो लोग जिन लोगों ने नमाज अभी तक नहीं पढ़ी थी, यानी जो जिहाद कर रहे थे उनकी जगह वो आ गए जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के साथ एक रकत पढ़ी थी। वो आ गए इन लोगों की जगह जिन्होंने अभी तक नमाज नहीं पढ़ी थी। फजाऊ, और ये लोग चले गए जो जिहाद में थे,
یہ چلے گئے نبی علیہ السلام کے پیچھے، نیت باندھ لی۔ فرکع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہم رکع، تو نبی علیہ السلام نے ان کو بھی ایک رکعت نماز پڑھائی، وسجد سجدتین، 2 سجدے کیے، ثم سلم، پھر سلام پھیر دیا، 2 رکعتیں ہو گئی۔ کیونکہ سفر میں تھے تو 2 رکعت نماز تھی، صلاۃ سفر پڑھ رہے تھے، یعنی قصر نماز پڑھ رہے تھے، قصر فرض پڑھ رہے تھے، تو مسافر پر 2 رکعت ہی ہے، تو 1 رکعت ان کو پڑھائی، پھر وہ چلے گئے، یہ دوسرے آ گئے، انہوں نے نبی علیہ السلام کے پیچھے 1 رکعت پڑھی، نبی علیہ السلام نے تو سلام پھیر دیا، کیونکہ نبی علیہ السلام کی تو 2 رکعتیں مکمل ہو گئی۔ پھر کیا ہوا؟ فقام كل واحد منهم فرکع لنفسه رکعة وسجد سجدتين، جب نبی علیہ السلام نے سلام پھیر دیا تو یہ لوگ کھڑے ہوئے، انہوں نے اپنی اپنی ایک رکعت پڑھی اور سجدے کیے، یعنی انہوں نے اپنی رکعت پڑھ لی ایک، کیونکہ ایک تو نبی علیہ السلام کے پیچھے انہوں نے پڑھی، نبی علیہ السلام نے سلام پھیر دیا تو یہ لوگ کھڑے ہو گئے، انہوں نے پھر اپنی ایک رکعت جو ان سے رہ گئی تھی انہوں نے وہ مکمل کی۔ اسی طرح جب انہوں نے یہ رکعت مکمل کی تو پھر یہ چلے گئے اور وہ آ گئے جنہوں نے پہلی 1 رکعت پڑھی تھی نبی علیہ السلام کے ساتھ، پھر وہ آئے اور انہوں نے اپنی 1 رکعت جو رہ گئی تھی وہ مکمل کی۔ تو یہ مطلب ہے کہ فرکع لنفسہ رکعتین وسجد سجدتین، پھر ان دونوں میں سے ہر ایک نے، یعنی اس جماعت نے بھی جنہوں نے ابھی نبی علیہ السلام کے ساتھ آخری رکعت پڑھی، انہوں نے بھی اپنی 1 رکعت پڑھی، اور جو پہلے والے تھے انہوں نے بھی اپنی 1 رکعت پڑھ لی۔ اس طرح دونوں کو باجماعت نماز پڑھنے کا ثواب مل گیا اور نبی علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھنے کا ثواب مل گیا۔ وروى نافع النحو وزاد، اور حضرت نافع نے بھی یہ حدیث اسی طرح روایت کی ہے لیکن اس میں یہ اضافہ ہے، فإن كان خوفه أشد من ذلك صلوا رجالا قياما على أقدامهم أو ركبانا مستقبل القبلة أو غير مستقبليها۔ حضرت نافع نے یہ روایت بیان کی ہے مگر انہوں نے اس میں یہ اضافہ کیا ہے کہ اگر جنگ کے دوران خوف اس قدر زیادہ ہو کہ اس میں نماز پڑھنا ممکن نہ ہو تو پھر لوگ پیدل چلتے ہوئے ہی کھڑے کھڑے ہی، یعنی پیدل چلتے ہوئے کھڑے کھڑے ہی نماز کی نیت باندھ لے اور کھڑے کھڑے ہی نماز پڑھے اشارے سے، یا اسی طرح اپنی سواریوں پر نماز پڑھے اور چہرہ چاہے قبلے کی طرف ہو یا قبلے کی طرف نہ ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، جس طرف جا رہے ہیں بس اسی طرف کھڑے کھڑے ہی نماز پڑھ لے۔ قال نافع، حضرت نافع فرماتے ہیں لا ارا ابن عمر ذکر ذلك الا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت نافع فرماتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ الفاظ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی نقل کیے ہوں گے، یعنی حضرت نافع نے یہ جو ارشاد فرمایا نا کہ انہوں نے جو حدیث میں یہ اضافہ کیا ہے کہ اگر لڑائی بہت سخت ہے تو پھر کھڑے کھڑے نماز پڑھ لے یا جس طرف رخ ہو اس طرف نماز پڑھ لے، چاہے سواریوں پر ہو یا پیدل ہو۔ حضرت نافع فرماتے ہیں کہ عبداللہ ابن عمر اپنی طرف سے نہیں کہہ سکتے، یہ انہوں نے ضرور نبی علیہ السلام سے سنا ہوگا تو تبھی انہوں نے ارشاد فرمایا، وگرنہ صحابی اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا۔ رواہ بخاری۔ وعن يزيد بن رومان عن صالح بن خوات عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف، حضرت یزید بن رومان، حضرت صالح بن خوات اور وہ اس آدمی سے جس نے سرتاج دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ذات الرقاع کے دوران نماز خوف پڑھی تھی، نقل کرتے ہیں، یعنی صحابی سے نقل کرتے ہیں۔ صالح بن خوات، یزید بن رومان صالح بن خوات سے نقل کرتے ہیں اور صالح بن خوات اس شخص سے نقل کرتے ہیں جنہوں نے نبی علیہ السلام کے ساتھ نماز خوف پڑھی تھی ذات الرقاع کے دن، یعنی صالح بن خوات صحابی سے روایت کرتے ہیں۔ تو صحابی کا اگر نام معلوم نہ بھی ہو تب بھی صحابی سارے کے سارے عادل ہیں، ان کی روایت قبول ہے۔ فرماتے ہیں کہ ان طائفة صفت معه وطائفة وجاہ العدو، فرماتے ہیں کہ ایک گروہ نے یعنی آدھے لوگوں نے نبی علیہ السلام کے پیچھے صف باندھی نماز کے لیے، اور آدھے مجاہدین جو ہے یہ
دشمن کے مقابلے کے لیے کھڑے ہو گئے. فصلی باللتی معه رکعۃ، تو جو نبی علیہ السلام کے ساتھ موجود تھے نماز میں، نبی علیہ السلام نے ان کو ایک رکعت پڑھائی. ثم ثبت قائما، پھر نبی علیہ السلام اپنی جگہ کھڑے رہے. واتموا لانفسہم، اور پھر ان لوگوں نے اپنی نماز مکمل کی. تو یہ دوسرا طریقہ ہے. پہلے میں تو یہ ہے کہ یہ لوگ چلے گئے، پھر وہ دوسرے آئے، نبی علیہ السلام نے ان کو ایک رکعت پڑھائی. لیکن اس میں یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے ان کو ایک رکعت پڑھائی اور پھر نبی علیہ السلام کھڑے ہو گئے. لیکن یہ جو پیچھے والے تھے انہوں نے اپنی نماز مکمل کی اور نبی علیہ السلام اسی جگہ کھڑے تھے. انہوں نے نماز مکمل کی. ثم انصرفوا، پھر یہ لوگ چلے گئے جہاد کے لیے. فصفوا وجاہ العدو، اور یہ دشمن کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے. وجاءت طائفۃ الاخری، اور وہ جنہوں نے پہلے جہاد کر رہے تھے، نبی علیہ السلام کے ساتھ نماز نہیں پڑھی تھی، وہ آ گئے، کیونکہ نبی علیہ السلام تو اسی طرح کھڑے تھے دوسری رکعت میں، تو وہ آ گئے. فصلی بہم الرکعۃ التی بقیت من صلاتی، تو نبی علیہ السلام نے ان کو وہ رکعت پڑھائی جو نبی علیہ السلام کی ایک رکعت رہ گئی تھی، کیونکہ نبی علیہ السلام اسی جگہ کھڑے تھے، تو نبی علیہ السلام نے ان کو ایک رکعت پڑھائی. ثم ثبت جالس، پھر نبی علیہ السلام بیٹھے رہے. واتموا لانفسہم، اور ان لوگوں نے اپنی دوسری رکعت مکمل کی اور وہ بھی اتحیات میں بیٹھ گئے نبی علیہ السلام کے ساتھ. جب انہوں نے بھی اتحیات مکمل پڑھ لی، ثم سلم، پھر نبی علیہ السلام نے سلام پھیرا اور ان لوگوں نے بھی نبی علیہ السلام کے ساتھ سلام پھیرا. اس طرح دونوں تمام مجاہدین کو نبی علیہ السلام کے پیچھے با جماعت نماز پڑھنے کا ثواب مل گیا. متفق علیہ. واخرج البخاری بطریق آخر عن القاسم عن صالح بن خوات عن سہل بن ابی حسمہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. امام بخاری نے یہ روایت ایک دوسرے طریق سے بھی، ایک دوسری سند سے بھی روایت کی ہے. وہ ہے کہ قاسم نے صالح بن خوات سے روایت کی ہے اور انہوں نے سہل بن ابی حسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور انہوں نے نبی علیہ السلام سے. تو غالباً یہ صحابی جو ہے جن کا نام نہیں لیا گیا تھا، یہ سہل بن ابی حسمہ ہے جن سے امام بخاری نے روایت کی ہے دوسری سند کے ساتھ. وعن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال اقبلنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتى اذا كنا بذات الرقاع قال كنا اذا اتينا على شجرة ظليلة تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال فجاء رجل من المشركين وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بالشجرة. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ہم نبی علیہ السلام کے ہمراہ ذات الرقا پہنچے جہاد کے لیے، یعنی جہاد کے لیے ہم نبی علیہ السلام کے ساتھ ذات الرقا ایک جگہ کا نام ہے، وہاں پر پہنچے. جب ہم کوئی سایہ دار درخت، جب ہمیں کوئی سایہ دار درخت ملتا تو ہم وہ سایہ دار درخت نبی علیہ السلام کے لیے چھوڑ دیتے، یعنی ہم وہ جگہ وہاں پر بیٹھتے نہیں تھے، ہم وہ چھوڑ دیتے تھے کہ یہاں پر نبی علیہ السلام آرام فرمائیں گے، تو ہم وہ نبی علیہ السلام کے لیے چھوڑ دیتے تھے کہ نبی علیہ السلام وہاں کیا کرے، آرام فرمائے. تو چنانچہ ذات الرقا کے دن نبی علیہ السلام اسی طرح ایک درخت کے نیچے آرام فرما تھے کہ فجاء رجل من المشرکین، مشرکین میں سے ایک شخص آیا، اس کا نام غورس تھا، اور یہ بھی روایت کیا جاتا ہے کہ بعد میں وہ مسلمان ہو گیا. لیکن بہرحال مشرکین میں سے ایک شخص آیا، وسیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلقۃ بالشجرہ، اور نبی علیہ السلام نے اپنی تلوار وہ اس درخت کے ساتھ لٹکائی ہوئی تھی. تو نبی علیہ السلام کی تلوار جو ہے وہ درخت کے ساتھ لٹکی ہوئی تھی. فاخذ سیف نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاخترتہ، اس شخص نے نبی علیہ السلام کی تلوار اٹھائی اور نیام سے نکالی، نیام میں تھی تو نیام سے نکالی. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتخافنی، اور نبی علیہ السلام سے کہنے لگا، جب نیام سے تلوار اٹھائی تو نبی علیہ السلام جاگ گئے، تو نبی علیہ السلام سے کہنے لگا، کیونکہ نبی علیہ السلام خالی ہاتھ تھے اور اس کے پاس تلوار تھی، تو نبی علیہ السلام سے کہنے لگا کیا آپ مجھ سے ڈرتے ہیں؟ قال لا، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، میں آپ سے نہیں ڈرتا. قال فمن یمنعک منی، کہنے لگا کہ آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ قال اللہ،
यमनउनी मिनका, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि मुझे आपसे अल्लाह बचाएगा, अल्लाह बचाएगा मुझे आपसे। क़ाला फ़तहद्ददहु अस्हाबु रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ग़म्मद सैफ़ा व अल्लक़हु। रावी कहते हैं कि सहाबा इकराम ने जब ये देखा तो इस शख्स को धमकाया, इसने तलवार नियाम में रख कर इसी दरख्त से लटका दी, इसी दरख्त के साथ वो तलवार दोबारा लटका दी। क़ाल फरमाते हैं कि फ़नूदी बिस्सला, रावी कहते हैं कि फिर नमाज के लिए आज़ान दी गई। फ़सल्ला बित्ताइफ़ति रकातैन, तो चूँकि इस वक्त मुसाफिर नहीं थे तो नबी अलैहि सलाम ने 2 रकत नमाज पढ़ाई एक ग्रोह को। सुम्मत आखर, फिर पीछे हट गए नबी अलैहि सलाम। सुम्मत आखर वसल्ला बित्ताइफ़तिल उखरा रकातैन, और फिर जब दूसरा ग्रोह आया, यानी तरीक़ाकार वही है जो पहले अहदीस में ज़िक्र हुआ, 2 तरीके ज़िक्र हुए, तो उनमें से एक तरीके के साथ नबी अलैहि सलाम ने उनको सलात खौफ पढ़ाई। पहले एक को पढ़ाई, फिर नबी अलैहि सलाम पीछे हट गए। पीछे हट का मतलब यह कि वहीं खड़े रहे, उन्होंने अपनी नमाज मुकम्मल की। फिर दूसरे ग्रोह को 2 रकतें पढ़ाई। क़ालत फ़कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 रकात, ये पहला तरीका था कि एक को 2 रकतें पढ़ाई, वो ग्रोह चला गया, फिर दूसरा ग्रोह आया, फिर उनको 2 रकतें पढ़ाई। तो इस तरह फ़कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 रकात, इस तरह नबी अलैहि सलाम की 4 रकतें मुकम्मल हो गई। वलिल कौम रकातान, और जो नबी अलैहि सलाम के साथ सहाबा थे उनकी 2-2 रकतें हो गई। फिर बाकी 2-2 रकतें उन्होंने अपनी अपनी पढ़ी, पहले एक ग्रोह ने पढ़ी, फिर दूसरे ग्रोह ने। मुत्तफ़क़ुन अलैह। वअन्हु क़ाल, और हज़रत जाबिर ही से रिवायत है, फरमाते हैं सल्ला बिना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातल खौफ़ी, नबी अलैहि सलाम ने हमें नमाज खौफ पढ़ाई। फ़सफ़फ़ना खल्फ़हु सफ़्फ़ैनि वल अदुव्वु बैनना व बैनल क़िबला, हमने नबी अलैहि सलाम के पीछे 2 सफ़े बनाई और दुश्मन हमारे और क़िबले के दरमियान था, यानी दुश्मन बिल्कुल हमारे सामने था। फ़कब्बर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कब्बरना जमीआ, नबी अलैहि सलाम ने तकबीर तहरीमा कही और हम सब ने भी तकबीर तहरीमा कही, यानी हम सब नबी अलैहि सलाम के पीछे नमाज़ पढ़ रहे थे। दुश्मन के मुकाबले में कोई नहीं था, क्योंकि दुश्मन हमारे सामने था, इसलिए नमाज़ पढ़ने के दौरान ही हम दुश्मन को देख रहे थे कि अगर वो हमला करता तो हम भी यहाँ से कुछ सहाबा जो है दुश्मन के मुकाबले में चले जाते, इसलिए तमाम सहाबा ने जो है सफ़े बांध ली। तो अगर दुश्मन सामने हो तो फिर 2 ग्रोह में तकसीम होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि तमाम लोग सफ़े बांध ले और दुश्मन की तरफ चूँकि रुख है, उसको वो नज़र तो आ ही रहा है पहले से, तो उसकी तरफ रुख करके नमाज़ पढ़े, क्योंकि क़िबला उस तरफ था तो उस तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ रहे थे। फरमाते हम सब ने भी तकबीर तहरीमा कही। सुम्मा रका व रकाना जमिया, फिर नबी अलैहि सलाम ने रुकू किया, हम सब ने भी रुकू किया। सुम्मा रफ़ा रअसहु मिन रुकू व रफ़अना जमिया, फिर नबी अलैहि सलाम ने रुकू से सर उठाया और हम सब ने भी सर उठाया। सुम्मन हदर बिस्सुजूद, फिर नबी अलैहि सलाम सजदे में गिर पड़े। व सफ़ुल लज़ी यलीही, और वो सफ़ जो नबी अलैहि सलाम के साथ थी, पहली सफ़ वाले, वो भी सजदे में चले गए। वक़ाम सफ़ुल मुअख्खिर फ़ी नहरिल अदुव्वी, लेकिन जो दूसरी सफ़ वाले थे वो सजदे में नहीं गए, वो रुकू से जब खड़े हुए तो इसी तरह खड़े रहे। पहली सफ़ वालों ने सजदा किया और दूसरी सफ़ वाले खड़े दुश्मन को देख रहे थे ताकि ये हमला ना कर दे कहीं। फलम्मा क़ज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सुजूद, जब नबी अलैहि सलाम ने दोनों सजदे मुकम्मल कर लिए। वक़ाम सफ़ुल लज़ी यलीही, और जब नबी अलैहि सलाम के साथ जो पहली सफ़ थी वो खड़ी हो गई, नबी अलैहि सलाम भी खड़े हो गए। तो इन हदर सफ़ुल मुअख्खिर बिस्सुजूद, तो ये जो दूसरी सफ़ थी, दूसरी सफ़ वाले, इन्होंने अपने दोनों सजदे किए, क्योंकि अब वो देख रहे थे, नबी अलैहि सलाम और पहली सफ़ वाले दुश्मन को देख रहे थे, तो दूसरी सफ़ वाले सजदे में चले गए। व सफ़ुल लज़ी यलीही लज़ी कान मुअख्खिरन फ़ी रकातिल ऊला, व सफ़ुल लज़ी यलीही लज़ी कान मुअख्खिरन फ़ी रकातिल ऊला वक़ाम सफ़ुल मुअख्खिरु फ़ी नहरिल अदुव्वी, व सफ़ुल लज़ी यलीही लज़ी कान मुअख्खिरन फ़ी रकातिल ऊला वक़ाम सफ़ुल मुअख्खिरु फ़ी नहरिल अदुव्वी, फिर वो सफ़
جو نبی علیہ السلام کے قریب تھی، وہ کان مؤخرا فی الرکعۃ الاولی، وہ دوسری رکعت میں پیچھے آ گئی، وقام الصف المؤخر فی النحر العدوی، اور یہ پیچھے والی صف پھر دشمن کے مقابلے میں کھڑی رہی۔ ہوا یہ کہ پہلی رکعت مکمل ہو گئی، جب پہلی رکعت مکمل ہو گئی تو پہلی صف والے پیچھے صف میں آ گئے اور پچھلی صف والے اگلی صف میں چلے گئے۔ جب اگلی صف میں چلے گئے تو پھر دوسری رکعت یوں پڑی کہ رکوع کیا، سارے رکوع میں گئے، رکوع سے سر اٹھایا، جب رکوع سے سر اٹھایا پھر نبی علیہ السلام سجدے میں گئے، تو جو پہلی صف والے تھے وہ بھی سجدے میں چلے گئے، جو کہ پہلی رکعت میں دوسری صف میں تھے۔ جو لوگ پہلی رکعت میں دوسری صف میں تھے، اب وہ لوگ پہلی صف میں چلے گئے تھے، تو ان لوگوں نے نبی علیہ السلام کے ساتھ سجدہ کیا، اور دوسری صف والے جو پہلی رکعت میں پہلی صف میں تھے وہ دشمن کے مقابلے میں کھڑے رہے۔ تو جب نبی علیہ السلام اور صحابہ سجدے سے فارغ ہو گئے تو پھر یہ دوسری رکعت والے جو کہ پہلی رکعت میں پہلی صف میں تھے، جن لوگوں نے بھی سجدہ کیا، سجدے کیے اور اتحیات میں بیٹھ گئے۔ تو نبی علیہ السلام نے اتحیات مکمل کی اور تمام صحابہ نے مکمل کی، پھر نبی علیہ السلام نے سلام پھیرا اور تمام صحابہ نے بھی سلام پھیرا۔ تو فرماتے ہیں فلما قضى النبی صلی اللہ علیہ وسلم السجود والصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا، فرماتے ہیں جب نبی علیہ السلام نے اپنے سجدے مکمل کیے اور وہ صف جو نبی علیہ السلام کے ساتھ تھی پہلی رکعت میں، انحدر الصف المؤخر بالسجود، تو انہوں نے بعد میں سجدے کیے، چونکہ اب وہ پیچھے آ گئی تھی تو انہوں نے بعد میں سجدہ کیا، یعنی نبی علیہ السلام اور پہلی صف والے نے سجدے مکمل کیے تو پھر بعد میں انہوں نے سجدے کیے۔ ثم سلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم وسلمنا جميعا، پھر نبی علیہ السلام نے سلام پھیرا اور ہم سب نے بھی نبی علیہ السلام کے ساتھ سلام پھیرا، رواہ مسلم۔ تو یہ تیسرا طریقہ ہے صلاۃ خوف پڑھنے کا۔ الفصل الثانی عن جابر ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم كان يصلي بالناس صلاة الظهر في الخوف ببطن نخل فصلى بطائفتين ركعتين ثم سلم۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام بطن نخل میں، بطن نخل ایک جگہ کا نام ہے، بطن نخل میں خوف کے وقت ظہر کی نماز پڑھی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس طرح نماز پڑھائی کہ ایک جماعت یعنی ایک گروہ کو 2 رکعتیں پڑھا کر سلام پھیر دیا۔ ثم جاء طائفة أخرى فصلى بهم ركعتين ثم سلم، پھر دوسری جماعت آئی تو نبی علیہ السلام نے اسے بھی 2 رکعتیں نماز پڑھا کر سلام پھیر دیا۔ تو یہ چوتھا طریقہ ہے صلاۃ خوف پڑھنے کا۔ رواہ فی شرح السنہ۔ الفصل الثالث عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نزل بین سبحان و عصفان۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ السلام نزل بین زجنان و عصفان، نبی علیہ السلام قبیلہ زجنان اور قبیلہ عصفان یا عصفان کے مقابلے میں جب جہاد کے لیے گئے، فقال المشرکون لہؤلاء صلاۃ ہی احب الیہم من آبائہم و ابنائہم وہی العصر۔ تو جب نبی علیہ السلام جہاد کے لیے گئے تو مشرک آپس میں کہنے لگے کہ مسلمانوں کی ایک نماز ہے جو ان کے نزدیک ان کے باپ اور بیٹوں سے بھی زیادہ محبوب ہے، یعنی ان کو ان کے والدین اور بیٹوں سے بھی زیادہ ان کو محبوب ہے، یہ لوگ وہ نماز نہیں چھوڑتے۔ تو آپس میں یہ کہنے لگے فَأَجْمِعُوا أَمْرَكُمْ فَتَمِيلُوا عَلَيْهِمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً، یعنی وہ عصر کی نماز کا ذکر کر رہے تھے، وہی العصر، وہ عصر کی نماز ہے۔ تو مشرکین کہتے تھے ان کی ایک نماز ہے جو ان کو ان کے باپ اور بیٹوں سے بھی زیادہ محبوب ہے اور وہ عصر کی نماز ہے، چنانچہ تم اپنے مقصد یعنی جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، اور جب مسلمان اس نماز میں کھڑے ہوں گے تو ان پر یکبارگی ہم حملہ کریں گے۔ تو فرمایا فَأَجْمِعُوا أَمْرَكُمْ، تم اپنے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، فَتَمِيلُوا عَلَيْهِمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً، ان پر ایک بار ہی ہم حملہ کریں گے۔ وَإِنَّ جِبْرِيلَ أَتَى النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم فَأَمَرَهُ أَن يُقْسِمَ أَصْحَابَهُ
शतरैनि फयुसल्ली बिहिम। तो जब उन्होंने ये मशवरा किया तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाए और उनको ये हुक्म दिया कि वो अपने सहाबा को दो ग्रोहों में तकसीम करे, फयुसल्ली बिहिम, और उनको नमाज पढ़ाए। तो एक ग्रोह को नमाज पढ़ाए, व तक़ूम ताइफ़तुन उख़रा, और दूसरा ग्रोह जो है वो खड़ा हो मैदान जिहाद में, वराअहुम, दुश्मन के मुकाबले में। तो एक ग्रोह को फयुसल्ली बिहिम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाए, व तक़ूम ताइफ़तुन उख़रा वराअहुम, और दूसरा ग्रोह मुशरिकीन के मुकाबले में डटा रहे, लड़ता रहे। वलयख़ुदू हज़रहुम वअस्लिहतहुम, और ये जो नमाज पढ़ रहे हैं इनको भी चाहिए कि ये अपना ढाल, अपना असलहा नमाज के दौरान अपने साथ रखे कि कहीं हमला शदीद हो जाए तो ये हमला कर सके। फ़तकून लहुम रकातुन वली रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रका, तो नबी अलैहि सलाम ने उनको एक एक रकत पढ़ाई दोनों ग्रोहों को, और नबी अलैहि सलाम की 2 रकतें हो गई। रवाहु तिरमिज़ी व निसाई। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि सलातुल खौफ किस तरह वजूद में आई कि मुशरिकीन ने ये मशवरा किया और अल्लाह ताला ने इसका हल ये पेश किया कि जिब्रील को भेजा और नबी अलैहि सलाम को कहा सहाबा को 2 ग्रोह कर दो। तो इस तरह उनके सारे मंसूबे पर और सारे मशवरे पर पानी फिर गया, और आधे सहाबा उनके मुकाबले में खड़े हो गए और आधों ने नबी अलैहि सलाम के सामने नमाज पढ़ी। तो ये 4 तरीके सलातुल खौफ के इस बाब में बयान हुए, लेकिन सबसे उम्दा और सबसे बेहतरीन और जो फुक़हा ने जिसको तरजीह दी है जिस तरीके को, और फ़िक़्ह की किताबों में मौजूद है, वो सबसे पहले वाला जो तरीका है पहले हदीस में कि एक को 1 रकत पढ़ाए फिर वो चली जाए, फिर दूसरी आए, दूसरे को 1 रकत पढ़ाए फिर वो अपनी नमाज मुकम्मल कर ले, फिर पहले वाला ग्रोह जो है वो आए और अपनी नमाज मुकम्मल कर ले। तो ये सबसे बेहतर तरीका है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।